چلے حسین جریت با وفا امیر لشکر حسین وفا بہت معجزہ امیر لشکر ذوالفقار حیدری یہ شیر بے شے نجف یہ تیغ تیز و ہاشمی نشان جرأت سلف ہر کمر کز نظر کفیل تشنگان تف کنار نہر القما تمام پوچھتا ہدف کسی سے پر نہ رک سکا امیر لشکر حسین ایزاب دشت نئے نوا امیر لشکر حسین بہادران صف شکل میں اس جری کے تذکرے دلاوران تیغ زن میں اس جری کے تذکرے ہر ایک وفا کی انجمن میں اس جری کے تذکرے رسول پاک کے چمن میں اس جری کے تذکرے غرور آل مصطفیٰ امیر لشکر حسین ایزاب دشت نئے نوا امیر لشکر حسین کا وحید ہے حسین کا وحید ہے حسین کا غلام بھی حسین کی سپر بھی ہے تبر بھی ہے حسام بھی حسین کی زرہ بھی ہے کمان بھی ہے سہام بھی حسین حکم دے اگر تو شبر سے کلام بھی وگرنہ وہ کجا کجا امیر لشکر حسین ایزاب دشت نئے نوا امیر لشکر حسین حسین اذن دے اگر ابھی یہ سب کو دیکھ لے ابھی رات کو شام کو ابھی حلب کو دیکھ لے ابھی ابھی یہ کوفیاں بے ادب کو دیکھ لے مقابلہ جو پڑے تو کل عرب کو دیکھ لے مثال شاہ لا فتح امیر لشکر اشارہ امام ہو اشارہ امام ہو تو فتح میں دھرا ہے کیا شعاع مہر
शाम की घटा है क्या, फुरात तक न जाने दे किसी में हौसला है क्या, अली के शेर के लिए ये जंग कर पला है क्या, उलट दे तख्त शाम का अमीरे लश्करे हुसैन इज़ाबे दश्ते یزید بد نهاد سے سکون ذات چھین لے محافظین نہر سے حق حیات چھین لے جو مرضی حسین ہو ابھی فرات چھین لے فرات کیا ہے یہ وہ ہے کہ کائنات چھین لے بڑا بلند حوصلہ امیر لشکر حسین ایزابر دشت نینوا امیر لشکر حسین مگر یہاں مگر یہاں تو حکم ہے ان کے بس علی کے شیر بس حسین اپنی زندگی سے ہو چکا ہے سیر بس قریب وقت عصر ہے بس اب میرے دلیر بس ہمارے کوچ میں کہیں مزید ہو نہ دیر بس کرے گا تاب اگر وغا امیر لشکر حسین ایزابر دشت نینوا امیر لشکر حسین محمد علی محمد صلوات